رہبر کے لیے دوستوں رستے کو سجا دو اور دیدہ و دل فرشے سرے راہ بچھا دو رہبر کے لیے دوستوں رستے کو سجا دو اور دیدہ و دل فرشے سرے راہ بچھا دو. ہمارے یہاں تین دن جمع ہونے کا مقصد کیا ہے؟ یہی کہ اس روحانی ماحول سے فیض اٹھائیں, اپنی عملی حالتوں میں بہتری لانے کی کوشش کریں اور اپنی برائیوں کو دور کریں. ذکر الہی اور استغفار کی طرف ہم توجہ دیں ان دنوں میں عبادتوں کے ساتھ ساتھ. اگر ہماری یہ سوچ نہیں تو ہمارا جلسے پر آنا فضول ہے. عقلمندی کا تقاضا تو یہی ہے کہ ان تین دنوں کو ایک ٹریننگ کیمپ کے طور پر سمجھا جائے. یہ جلسے کے دن اپنی باتوں کے معیاروں کو بڑھانے اور ان پر مستقل رہنے کے لیے ہم صرف کرنے والے ہوں اور دنیا کی لذتیں اور خواہشات ہم پر کبھی حاوی نہ ہوں. اور یہ سب کچھ یہ بھی یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کے فضل کے بغیر ممکن نہیں ہو سکتا. اس کے لیے اس کے فضلوں کو جذب کرنے کے لیے بھی بہت دعاؤں کی ضرورت ہے اور اس طرح بہت توجہ دینی ہوگی. فرشے سرے راہ بچھا دو.